بسم الله الرحمن الرحيم صلاة أولو العزم أولو العزم درود ہے یہ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اے اللہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آدم علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے درمیان جتنے انبیاء و مرسلین علیہ السلام ہیں سب پر درود و سلام اور برکت نازل فرما۔ اللہ رب العزت کی رحمتیں اور سلام ان سب پر ہوں۔ اس درود پاک کے متعلق علامہ نبہانی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، ہذہ صلاۃ للعزم من قرأها ثلاث مرات فكأنما ختم الكتاب يعني دلائل الخيرات، نقل ذلك شراحها عن مؤلفها سيدي ابي عبد الله محمد بن سليمان الجزلي الشريف الحسيني رضي الله تعالى عنه۔ فرماتے ہیں یہ اولو العزم درود ہے، کیونکہ اس میں خصوصیت کے ساتھ اولو العزم رسول کرام علیہ السلام کے نام ذکر کیے گئے ہیں۔ جو بندہ اس درود پاک کو تین مرتبہ پڑھتا ہے گویا کہ اس نے دلائل الخیرات جیسی عظیم کتاب مکمل کی، یعنی اسے دلائل الخیرات شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ اور دلائل الخیرات شریف اس کی کیا برکات ہیں یہ وہی جانتے ہیں جو دلائل الخیرات شریف کا وظیفہ پڑھتے ہیں، اور یہ بات دلائل الخیرات شریف کے شارحین نے مصنف دلائل الخیرات سیدی ابو عبداللہ محمد بن سلیمان الجزولی الشریف الحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں صلاۃ اولو العزم سے مستفید ہونے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین، بحرمت سید العالمین۔